अस्सलाम वालेकुम जी। आज सुबह एक जनाब एक ऑडियो रिसीव होती है पिंकी पीरनी साहबा की, मोहतरमा पिंकी पीरनी साहबा जो जोजा है इमरान खान साहब की इलिजिटमेट मुबैना तौर पे, क्योंकि उनका इद्दत में निकाह करवाया गया। अब ये निकाह इद्दत में हो जाता है कि नहीं हो जाता ये तो कोई मुफ्ती साहिबान बता सकेंगे, लेकिन इद्दत में हुआ इसकी तो काफ़ी सारी शहादतें हैं, बल्कि पढ़ाने वाले मौलवी साहब जिनसे हैं उनकी ऑडियो भी मौजूद है गवाह के तौर पे, गवाही के तौर पे, तो ये नहीं कहा जा सकता। बहरहाल ऑडियो में वो बता रही हैं कि जी कुछ घड़ियां हैं और वो बेचनी हैं, और उसके बारे में ये इतलात पहले आ गई कि तोशा खाने से और भी बहुत सारी घड़ियां चोरी हुई। अच्छा, इसके अलावा ये भी इतलात है काफ़ी दिनों से चल रही हैं कि खान साहब को मुख्तलिफ तोहफे मिलते थे, तो वो चलाकी के साथ उनका जो करीब तरीन सिस्टम था उसका इंदराज ही नहीं करवाते थे। और इस तरीके से भी था। फिर ये था कि खान साहब से मुलाकात के लिए जो लोग बिजनेसमैन आया करते थे तो वो साथ में तोहफे लेके आया करते थे, तो जो तोहफे थे वो पहले जो उनसे ना वो रिसीव कर लिए जाते थे बारों बार। इस तरह का भी मामला था। और ये सिर्फ घड़ियां नहीं थी बल्कि और बहुत सारे जो है ना ज्वेलरी के आइटम थे, और बहुत सारे नवादरात और दीगर कारपेट्स बहुत बड़ी तादाद में थे। तो ये कारपेट को ये मतलब समझिए कि वो रग टाइप का कोई कारपेट होता है। कारपेट बहुत कीमती होते हैं, बहुत बहुत कीमती भी होते हैं, ठीक है। और वो ज़्यादातर जो है ना ऐसे जिनकी लाखों में भी और करोड़ों में भी कीमत होती है, तो वो बहुत बड़ी तादाद में जो है ना दिए गए या रिसीव किए गए। तो इस तरह की सूरत हाल थी, यानी कि वो जो 10% का इल्ज़ाम था ना, आप कह लें कि यहाँ पे 90% था, सब मिली भगत थी। अब देखिए कुछ जो है ना शिकंजा टाइट हो रहा है, और ये क्यों हो रहा है, शिकंजा टाइट क्यों हो रहा है, ये बात समझने की होगी। आपको मैं ज़रा सा माजी में लेके जाऊंगा कि जिस टाइम में एटमी धमाके किए पाकिस्तान के अंदर, मियाँ नवाज शरीफ का दौर था, और मियाँ नवाज शरीफ क्योंकि वज़ीर आज़म थे और डट के उन्होंने मुकाबला किया था, और हर किस्म का जो प्रेशर था और जो लालच थी, दोनों से अल्लाह का शुक्र है कि वो नबर्द आजमा हुए और आगे बढ़े, और उन्होंने फ़ैसला किया। और फ़ैसला बहुत पहले कर लिया था, लेकिन 17 दिन की जो उनसी है एक आप कह लें कि जो एक सफ़र था कि पाकिस्तान की आवाम सड़कों पर आ गई थी और खौफ के आलम के अंदर थी। और इंडियन जो आर्मी चीफ था उसकी ये स्टेटमेंट भी जो उनसी थी बड़ी वो अखबारात में आई थी कि जनाब हमारी अब फ़ौजें पाकिस्तान में इस तरह से जाएंगी जैसे इसराइल की फ़ौजें फ़लस्तीन में जाती हैं, और हम ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे। बड़ी ये एक आपके कह लें कि असाब के ऊपर पाकिस्तान की आवाम के बड़ा एक तारी हुआ था कि ये क्या हुआ। तो बहरहाल मियाँ नवाज शरीफ का फ़ैसला था, पूरी पार्लियामेंट का फ़ैसला था, लेकिन हेड मियाँ नवाज शरीफ ने किया था। हाँ, बेशरम किस्म के जो लोग होते हैं, जिसमें शेख रशीद अहमद जो मुल्क छोड़कर भाग गए थे इस खौफ से कि कोई पटाखा आगे पीछे ना हो जाए, लेकिन जो मेन लीडरशिप थी PMLN की वो सब डटी हुई थी और डटे हुए रहे आखिर में भी। हाँ, जिन लोगों के किरदार थे इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो रुकवाना चाहते थे वो भी हमारे सामने है, तारीख का हिस्सा है, इस वक्त में उनका जिक्र करना मुनासिब नहीं है। तो उसके बाद जब धमाके कर लिए तो जो बिल क्लिंटन थे उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान को इसकी कीमत अदा करनी होगी। और ये बात हमें याद रखनी होगी कि अमेरिकन जो उनसे होते हैं ना, वो ये नहीं कहते कि बात करके और भूल लें, बात करके याद रखते हैं और फिर वो मौके पे जो उनसे ना वारदात डालते हैं। फिर हम देखते हैं कि अपना एक धमकी और भी मिलती है हमें, वो ये कि हम तुमको पत्थरों के दौर में पहुंचा देंगे। वो भी आपको याद होगा, उस वक्त में एक डिक्टेटर था यहाँ पे, तो उसने तो ऐसे लंबी तानी थी जिसका कोई मतलब सबके सब शराइत मान ली, और सिर्फ ये कहा कि जो कुछ डालना है मेरे अकाउंट में डाल दो, बाकी तो सब ठीक है मैं देख लूँगा, और मेरी जो हुकूमत है उसको छेड़छाड़ मत करना। यही होती है ना डिक्टेटर्स की, जो घुस बैठी होते हैं, जो बेशर्मी के साथ आते हैं आइन तोड़ते हुए, और उनका साथ देने वाले सब अरबपति होते हैं। तो हुए वो मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। अच्छा, फिर जो उनसे ना हमें ये बातें याद रखनी होंगी, ये चीज़ भूलती नहीं। पत्थरों का दौर था क्या, इस बात को ज़रा याद करें।
اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو میں نے ساری جو تفصیل سے بتائی ہے ماضی. پتھروں کا دور وہ تھا کہ جس دور کے اندر بتایا جاتا تھا کہ ہمارا بادشاہ ہے اور ہماری جناب عزت ہے اور ملکہ ہماری سر کا تاج ہے، اور اس کے اوپر یہ ہو گیا، اگلے نے بات یہ کہہ دی، لہٰذا ہم جو ان سے یہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوتے تھے، پوری جو ان سی تھیں اپنا پتھروں کے دور کے اندر پوری جو سلطنتیں ہوتی تھیں وہ لاکھوں کی تعداد میں ہوتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ بس ٹھیک ہے ہم اس کو مار دیں گے، لوٹ دیں گے، یہ کر دیں گے. نہ اپنی فصلوں کی خبر، نہ جناب بیوی بچوں کی خبر، نہ فیملیز کی خبر، بس ایک جنون ہوتا تھا. بازار لگتے تھے وہاں پہ، عورتوں کا کاروبار ہوتا تھا، بچے فروخت ہوتے تھے، اور شراب اور یہ سب محفلیں چل رہی ہوتی تھی، اور لوگ جو ان سے نا بڑے فائٹر ٹائپ کے کہ بس ہم اپنی جان لٹا دیں گے بادشاہ کے اوپر، سلطان کے اوپر، اس ٹائپ کے تھے. پھر وہ جناب ڈنڈے سوٹے تلواریں بھالے شالے لے کے جو نا چڑھ جوڑتے تھے، اور ان کو جو استعمال کرنے والے ہوتے تھے وہ محلات میں بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، عیاشی کی زندگی، بس بڑی بڑی تقریریں کرنا. اور ان میں سے جو کچھ تھوڑے سے بڑے منافق ٹائپ کے ہوتے تھے، جیسے آج کل شہباز گل اور اس ٹائپ کے ہوتے تھے، وہ بڑی بتاتے تھے کہ اس کے اندر یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلانا ہو گیا. یہ جذبات سے کھیلا کرتے تھے. اچھا، یہ تھا پتھروں کا دور. آج دیکھیں پاکستان میں کیا ہوا، اور جنگیں کیسے لڑی جاتی تھیں اس وقت. جو مین جو اب کتابیں میں ہوتی ہیں کہ وہ بتاتے تھے کہ عقل اور شعور پہ جذبات کو حاوی کر کے لشکر تیار کر کے لشکر کشی کی جاتی تھی. دوبارہ میں دہراتا ہوں، عقل اور شعور پہ جذبات کو حاوی کر کے اور جو لشکر ہوتے تھے ان سے لشکر کشی کی جاتی تھی. یعنی کہ ہر شخص کہتا تھا مار دیں گے، مر جائیں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں. اچھا، یہ ان چیزوں کو نا پھر یہ جب ڈیموکریسی آئی ہے، یعنی کہ بالخصوص مذہب اسلام آیا ہے، اس نے تو ایک ریولوشن لے کے آیا، ایک انقلاب لے کے آیا دنیا کے اندر. بہت سارے لوگوں نے مذاہب تبدیل نہیں کیے، اسلام کو ایکسیپٹ نہیں کیا، بہت سارے اس کی وجوہات، اس پہ ہم بات نہیں کریں گے. لیکن جو لیسن تھا نا، جو سبق تھا، جو درس تھا نبی پاک کا، وہ تو انسانیت کے تھے نا، اور جو پیغام آیا تھا وہ انسانیت کے لیے آیا تھا. تو وہ پھر ہمیں نظر آتا ہے، وہ لیسن لیا اور پھر لوگوں نے جو انسان اپنی اصلاح کی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو وہ غلامی سے آزاد ہوئے. اچھا، یہاں پر جو انسان آپ دیکھ لیں کہ پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ عمران خان مسلط ہوتا ہے، اور اس کو پوری دنیا سے سپورٹ حاصل ہوتی ہے، اور اس کے لیے میاں نواز شریف کو نکالا جاتا ہے اس سارے سسٹم سے. تو آپ یہ دیکھیں کہ میاں نواز شریف اگر رہتے اس سسٹم کے اندر تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ عمران خان جو انسان کہیں ایگزسٹ کرتا. لیکن اس کا پروگرام ہی علیحدہ تھا. حالانکہ بڑے اچھے طریقے سے میاں صاحب نے جب دیکھا، اس کو آفر بھی کی کہ آ جاؤ ہمارے ساتھ سیاست میں کرو، لیکن اس کا پروگرام ہی کچھ اور تھا. عقل کا کمزور ہے لیکن بے حص آدمی. تو اس کو پورا پروگرام ملا اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یعنی کہ پوری سپورٹ ملی، اور اس نے کیا کیا کہ عقل اور شعور کے اوپر جذبات کو غالب کر دیا. اور اس ٹائم میں آپ دیکھ لیں کہ سوشل میڈیا اور میڈیا کے اوپر یلغار کی ہوئی ہے اپنے ہی لوگوں پہ، اپنے ہی سسٹم کے اوپر. اور اس حد تک کہ میرے ایک جاننے والے بچے نے یہ بات کہی جو پی ٹی آئی کے، وہ مور دین 90% نا فارن میں پی ٹی آئی کے ہی ہیں ووٹرز. تو اس نے یہ بات کہی کہ عمران خان لئی تے بس انڈین فوجاں جڑیاں نا اشارے دی منتظر نے. انڈین فوجیں ایک اشارہ چاہتی ہیں عمران خان کا. اس حد تک جذبات کو کہ جو انسان غالب کیا عقل اور شعور کے اوپر. تو یہ ہوتا ہے پتھروں کا دور. یہ پتھروں کا دور وہ نہیں اب آ سکتا کہ اپنا گدھے گھوڑوں کے اوپر ہم کام کریں اور اوپر سے جہاز گزر رہے ہیں دوسرے ممالک کے. یہ بات ہمیں سمجھنے کی ہوگی، نہیں ادروائز جو تھا نا بڑا نقصان ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ بہتری کا معاملہ کرے جی. سمجھانا یہی تھا کہ پتھروں کا دور ہوتا کیا. اور یہ جو امریکنز ہیں نا، یہ بڑے پرانے جو ہے نا ڈیموکریٹس ہیں، اور ڈیموکریسی کی بھی بہت حدیں ہوتی ہیں. میں خود یورپ میں ہوں، مجھے پتہ ہے یہاں پہ نفرتیں کتنی ہیں، لیکن ڈیموکریسی اجازت نہیں دیتی نفرتوں کو. بالکل ایسے ہے. میں بس آخری بات کر کے کہ تقریباً 70-80% پاکستان کے اندر 90% لوگ زراعت کو تو سمجھتے ہیں. جب ایک فصل لگ جاتی ہے نا تو
فصل کو کاٹنے کے بعد وقت دیا جاتا ہے، پھر جڑی بوٹی جو ان سی ہوتی ہے نا، وہ جنگلی جڑی بوٹی تھی، وہ باہر آ جاتی ہے، پھر اس کو جلایا جاتا ہے، صاف کیا جاتا ہے۔ اگر اس کو جلائیں نا وہ اگلی فصل کو بھی کھا جائے، اس کو نہیں چھوڑا جاتا، صاف کیا جاتا ہے کھیت کو۔ تو آپ اس پہ بھی دیکھ لیں، یوٹیوب پہ بہت سارے کہ کس طریقے سے آگ لگا کے اس کو صاف کیا جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جمہوریت ہوتی ہے کہ سب کچھ جو ہے نا اچھا نہیں ہوتا، بڑے بارڈرز لگانے پڑتے ہیں، لمٹس دی جاتی ہیں۔ تو بہت شکریہ جی، بڑی طویل بات ہو سکتی ہے اس کے اوپر، انشاءاللہ بات کرتے رہیں گے۔ پتھروں کے دور میں ہم آ چکے ہوئے ہیں، اب ہمیں انسان بننا ہے، اس کے لیے بڑی کوشش کریں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔